بعض مائیں بہت کمزور ہوتی ہے اور بعض مائیں وہ اللہ مچار اللہ کہتے ہیں کہ ایک تفسیر کا شاپ والا کہتے ہیں میں نے چڑیا پکڑی تھی اور اس کی ٹانگ میں داغے ڈال کے ماں نے کہا یہ چھوٹی سی تو ہے اڑ جائے گی ٹانگ علیحدہ ہو جائے گی. کہا میں نے نہیں مانی بات, تھوڑی دیر میں وہ اڑنے لگی اور اس کی ٹانگ کٹ گئی, وہ رسی میں رہ گئی اور وہ اڑ گئی, غریب کہیں گری ہوگی. کہا میری ماں نے کہا جیسے تو نے اس کو لنگڑا کیا تو بھی اس طرح بغیر ٹانگ کے ہو جائے. کہا میں زینشر سے مکہ آ رہا تھا, مجھے پتہ نہیں چلا, جب مکہ پہنچے تو ایک ٹانگ ختم ہو گئی. اصوابت کی دعوت رومی, ماں کی بد دعائیں لگی. دعائیں لینا چاہیے بس دعائیں نہ لیا کر, دلوں کو خوش رکھے, آباد و شاد رکھے, کوشش کرے کہ خود بھی کسی کو آپ بد دعا نہ دیں.